स्वागत है आपके अपने चैनल चौक एंड डस्टर एकेडमी में। और जैसा कि आपको मालूम है कि राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन के जो फॉर्म हैं वो भरे जा रहे हैं। अब उसकी जो डेट है वो एक्सटेंड कर दी गई है। 14 मई 2022 तक आप जो सेकंड ग्रेड का जो है फॉर्म भर सकते हैं। अभी इसके साथ साथ सेकंड के आप फर्स्ट पेपर का भी जो है फॉर्म भर सकते हैं, यानी कि जो पीजीटी के लिए आपके लिए फॉर्म निकाले गए हैं राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा। तो काफ़ी सारे वीडियोस मैंने आपको इसके माध्यम से प्रोवाइड करा दी थी, उसके पैटर्न, उसके एग्ज़ाम के बारे में। तो उर्दू का जो निसाब है, जो उर्दू का सिलेबस है, उसके बारे में वीडियो बाकी था। तो ये जो देख सकते हैं आप लोग, राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन का ऑफिशियल पेज है, आप जाके इसकी वेबसाइट पर भी जाकर चेक कर सकते हैं। ये जो है सिलेबस आया है राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन में। काफ़ी सारे बच्चे कह रहे थे कि सर इसमें कुछ तब्दीलियां हैं, आप उस पर एक बार जो है वो वीडियो बना के जो है क्लियर कर दें। तो आज उसी को मैं इस पेपर में जो भी आपका निसाब है उर्दू वाले सब्जेक्ट का, वो हम लोग आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे कि इसमें आपको पोर्शन कौन कौन सा पढ़ना है, नसर से, नज़म से, शायरी से, गज़ल से, आपको क्या क्या चीज़ें कवर करनी होगी और कितने जो हैं इसमें हिस्से हैं। तो आप देख सकते हैं ये सेकंड ग्रेड है, सेकेंडरी एजुकेशन डिपार्टमेंट, पेपर सेकंड, नीचे लिखा हुआ है उर्दू। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं हिस्सा अव्वल में आपको क्या क्या चीज़ें जो हैं वो पढ़नी है। सानवी और आला सानवी सतह यानी कि सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी स्कूल के बारे में आपको पढ़ना है, जिसमें आ जाएगा हुरूफ तहजीब, एराब, इस्म और उसकी किस्में, सिफत और उसकी किस्में। मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ ताकि आप लोगों को ठीक ठाक समझ सके। इसके बाद फ़ेल और उसकी किस्में, मुस्तक़ और मुरक्कब अल्फाज, जिन्स, तादाद, हालत और उसकी सूरतें, मुफरद और मुरक्कब जुमले, रमूज़ औक़ाफ़ जिसमें सख्ता, वक्फ़ा, राबता, तफसीलिया, ख़त्मिया, वावीन, फ़जाहिया, सवालिया, ख़त, क़ौसीन और ज़ंजीरा, ये सारी चीज़ें जो हैं वो आपको पढ़नी है। इसके अलावा अरबी नवेसी के तरीके, मज़मून नवेसी के उसूल, ख़ुतूत निगारी और निजी ख़त, सरकारी ख़त और तहनीती ख़त आपको जो है वो पढ़ने होंगे। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है आपका मुतज़ाद व मुतरदाफ़ात, अल्फाज जो हैं वो आपको पढ़ने हैं। मुहावरात और ज़रबुल मिसाल आपको पढ़नी होगी। ये हुआ पहले हिस्से में, आपको ये सारी चीज़ें जो है वो कवर करनी होगी। अब हिस्सा 2 में देख लेते हैं आप लोग, हिस्सा 2 में क्या क्या चीज़ें जो हैं वो। हिस्सा 2 में आपके लिए ग्रेजुएशन लेवल के सवाल आएंगे, क्योंकि इसकी जो एलिजिबिलिटी है वो BA प्लस B.Ed है। तो आप लोगों को पता होना चाहिए ग्रेजुएशन का लेवल भी आपका आना ज़रूरी है। ग्रेजुएशन सतह यानी कि ग्रेजुएशन लेवल में इसमें जो आप देख सकते हैं, सबसे पहले सनद के बारे में पूछा गया, तशबीह, इस्तारा, मजाज मुरसिल और किनाया। ये आपको पता भी होगा कि उर्दू कवायद को पढ़ने के लिए 4 चीज़ें बहुत अहम है इल्म बयान के ज़ेर असर। तो ये चारों चीज़ें जो हैं वो इल्म बयान के अंदर आती हैं। वहीं अगर हम बात करें अहयाम, तजाहिल आरफाना, तज़ाद, तलमी, तसीक़ सफ़ात, हुस्न तालील, मुबालगा, लफ़ो नस्र और मुरादुन नज़ीर, तजनीश और इस्तक़ाक़, ये सारी सनतें हैं। कुछ इसमें सनाई लफ्ज़ी हैं, कुछ इसमें सनाए मानवी हैं। तो सारी चीज़ें जो हैं वो आपको चौक एंड डस्टर एकेडमी पर कवर कराई जाएगी। 11 तारीख से जो है वो आपका RPSC उर्दू का जो बैच है वो शुरू हो गया है। अगर कोई बच्चा जुड़ना चाहता है तो आप लोग जुड़ सकते हैं। हमारा व्हाट्सअप नंबर आपको मालूम ही है, 9045220432 हमारा व्हाट्सअप नंबर है। आप जल्द से जल्द जो जुड़ जाइए। इसकी जो क्लास है वो सुबह में 11 बजे से होती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट कर लेते हैं। मंदरज झील की तारीफ़ देख लीजिए। ये इसनाफ़ है, गज़ल है, कसीदा है, मरसिया है, रुबाई है, मसनवी है, क़ता है, मुखम्मस है, मुसद्दस है, मुरब्बा है, नज़्म मुअर्रा है, आज़ाद नज़्म है। ये सारी चीज़ें जो हैं वो आपको पढ़नी होगी। फ़न के बारे में, आगाज़ के बारे में और इसमें क्या क्या खुसूसियत है, सारी चीज़ों को आपको अच्छे से कवर करना होगा। हिस्सा बा देख लेते हैं, जिसमें दक्कन में उर्दू मसनवी का इर्तिका बहमनी दौर से आपको पढ़ना होगा। शुमाली हिंद में उर्दू नस्र का इर्तिका 1857 तक, शुमाली हिंद में उर्दू शायरी का इर्तिका 1857 तक। अलीगढ़ तहरीक की अदबी खिदमत आपको पता ही होगा। अलीगढ़ तहरीक जिसके बानी सर सैयद अहमद ख़ां हैं। सर सैयद अहमद ख़ां के बारे में और उनकी अदबी खिदमत के बारे में आपको पढ़ना होगा। वहीं अगर हम बात करें जदीद शायरी की, तो जदीद शायरी में आएगा गज़ल। अब गज़ल में भी कौन कौन से शोरा हैं वो आप देख सकते हैं, नीचे जो है वो मेंशन किए गए हैं। शाद अज़ीम आबादी है, फ़ानी बदायूनी है, असगर गोंडवी, हसरत मोहानी, मजरू सुल्तानपुरी, फ़िराक गोरखपुरी, ये हुए गज़ल के जदीद में। वहीं अगर हम बात करें नज़्म में, तो अल्ताफ़ हुसैन हाली, अल्लामा इकबाल, जोश मलिह आबादी, अख्तरुल ईमान, अख्तर शिरानी है, नून मीम राशिद, मीराजी, फ़ैज़ अहमद फ़ैज़, ये सारे के बारे में आपको इनकी सवानी, इनकी अदबी खिदमत आपको सारी अच्छे से पढ़नी होगी। वहीं अगर हम बात करें नस्र में जदीद में, तो उसमें नावल निगारी, अफसाना निगारी, ड्रामा निगारी, खाका निगारी, इंशाइया निगारी, रब व ताज निगारी आपको जो है वो पढ़नी होगी। इसके नुमाइंदा
نثر نگار آپ کو پڑھنے ہوں گے۔ اگر ہم بات کریں افسانے میں تو راجندر سنگھ بیدی آ جائیں گے، منٹو، منشی پریم چند، عصمت چغتائی۔ اس طرح سے ڈرامے میں آپ کو پتہ ہی ہوگا امانت لکھنوی آئیں گے، آغا حشر کاشمیری، امتیاز علی تاج، محمد حسن۔ تو ساری چیزیں جو ہے وہ آپ کو پڑھائی جائیں گی اور آپ کو خود بھی پڑھنی ہوگی۔ آپشن نیکسٹ دیکھ لیتے ہیں، اردو زبان کا آغاز اور ارتقاء۔ اس کے بغیر تو جو ہے کوئی بھی سلیبس جو ہے وہ کمپلیٹ نہیں ہوتا ہے۔ اس کے بارے میں آپ کو پڑھنا پڑے گا۔ قدیم ہند آریائی، عہد وسطیٰ، جدید ہند آریائی کے بارے میں آپ کو اچھے سے انفارمیشن دی جائے گی۔ وہیں اردو زبان کے ابتدا سے متعلق مختلف نظریات آپ کو پتہ ہی ہے، کتنے سارے مختلف نظریات ہیں اور سب نے کیا کیا نظریہ پیش کیے ہیں۔ یہ والی ٹاپک جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ نیکسٹ دیکھ لیتے ہیں، مندرجہ ذیل شعراء کی شامل نصاب تخلیقات سے متعلق سوالات، یعنی کہ جو شعراء ہیں ان کی کچھ غزلیں دی گئی ہے، ان سے بھی سوالات بن سکتے ہیں۔ سوالات دو تین طریقے سے بن سکتے ہیں کہ یہ شعر کس کا ہے، یہ جو مصرع دیا گیا ہے کس کی نظم سے ہے یا کس کی غزل سے ہے، یا اس میں کیا معنی ہیں، الفاظ کے معنی بھی اس میں آپ سے پوچھے جا سکتے ہیں۔ تو اس میں میر تقی میر کی غزل ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں کافی ساری غزلیں ہیں۔ خواجہ میر درد کی ہیں، شیخ امام بخش ناسک کی ہیں، خواجہ حیدر علی آتش کی ہیں، مرزا اسد اللہ خان غالب کی ہے، مومن خان مومن کی ہے، حسرت موہانی کی ہیں، فانی بدایونی کی ہیں، فراق گورکھپوری کی ہیں۔ تو یہ ساری ہیں ان کی غزلیں اس میں مینشن کی گئی ہیں، آپ کو اس میں سے دیکھ کے سمجھ میں آ رہا ہوگا، اور اس کو جب آپ لوگ کلاس میں کریں گے تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ آپ کو کرائی جائیں گے۔ وہیں اگر ہم بات کریں نذیر اکبر آبادی کی تو اس میں ان کی نظم ہے مفلسی۔ الطاف حسین حالی کی بھی جو ہے آپ کو بتایا مسدس حالی ہے۔ نیکسٹ دیکھ لیتے ہیں علامہ اقبال کی خضر راہ ہے، جوش ملی آبادی کی کسان ہے، فیض احمد فیض کی صبح آزادی، اختر الایمان کی ایک لڑکا، سر سید احمد خاں کی اپنی مدد آپ، محمد حسین آزاد کا یہ مضمون ہے۔ نظمیں ختم ہو گئی اختر الایمان پہ، اس کے بعد مضمون شروع ہو گئے۔ محمد حسین آزاد کا سچ اور جھوٹ کا رزم نامہ، الطاف حسین حالی غالب کی شاعری، شبلی نعمانی کی شاعری کیا ہے، پطرس بخاری کی لاہور کا جغرافیہ، عبدالحق کا حالی یہ مضمون ہے۔ مہدی افادی اردو لٹریچر کے عناصر خمسہ موسٹ امپورٹنٹ ہے مہدی افادی کا، یہ آپ کو ضرور پڑھنا ہے اور اس سے سوال ضرور بنے گا۔ رشید احمد صدیقی کا شیخ پیرو ہے، یہ بھی بہت اچھا مضمون ہے۔ اور اب بات کرتے ہیں حصہ سوم کی، جس میں آپ سے زبان کی مہارت کے بارے میں پوچھا جائے گا، پڑھنا لکھنا بولنا وغیرہ ساری چیزیں جو ہے وہ آپ کو پڑھنی ہوگی۔ ترکیبی و تخلیقی طریقہ کار، حروف تہجی کا طریقہ، صوتی طریقہ، لفظ راوی، لکھنے سکھانے کا طریقہ بھی آپ کو جو ہے وہ آنا چاہیے۔ ابجدی طریقہ، پستالوزی طریقہ، مونٹیسری طریقہ اور پرتگالی طریقہ، یہ ساری چیزیں جو ہے وہ آپ کو پڑھنی ہوگی۔ یہ جو ہے اس میں آپ کا حصہ زبان کی مہارت والا پورشن میں آئے گا۔ وہیں اگر ہم بات کریں تدریس کا طریقہ کار، یہ بھی بہت اہم ہے کیونکہ آپ کو پتہ ہے پیڈاگوجی بھی جو ہے بہت اہم ہوتی۔ بیانیہ طریقہ کار، طریقہ تفہیص، مسئلہ کا طریقہ، تحقیقی طریقہ، مطالعہ زیر نگرانی، استخراجی اور استقرائی طریقہ، یعنی کہ آگمن اور نگمن ودھی کے بارے میں بھی آپ کو ساری چیزیں پڑھنی ہوگی۔ یعنی کہ یہ ودھی ہیں جس سے آپ پڑھا سکتے ہیں، جیسے آپ نے نام سنا ہوگا مونٹیسری، کنڈر گارڈن، کھیل ودھی، اس طرح کے جو ساری ودھی ہے جو تدریس ہیں وہ آپ کو پڑھنی ہوگی۔ پڑھانے کے تراکیب اور مہارتیں بھی آپ کو ہونی ہوں گی، سوالات و جوابات ہوں گے، مہارت روئی اور سوالات ہوں گے، مہارت تمہید، مہارت استعمال، تخت سیاہ، یعنی کہ ساری چیزیں جو ہے وہ آپ کو پڑھانے کے جتنے بھی طریقے ہیں وہ سارے آپ کو آنے ضروری ہیں۔ اب بات کر لیتے ہیں اسباق کی تدریس، یعنی سبق کی تدریس آپ کو کیسے کرنی ہے۔ نثری اسباق، تدریس نظم اور تدریس قواعد، یہ تین چیزیں جو ہیں وہ آپ کو پڑھنی ہوں گی۔ تو یہ پورا سلیبس ہوا آپ کا RPSC پبلک سروس کمیشن کا اردو پورشن کا۔ امید ہے آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اگر کسی بچے کو اس کا PDF چاہیے تو ٹیلی گرام گروپ میں ہمارے اویلیبل ہے، یا پھر آپ ہمارے WhatsApp نمبر سے بھی لے سکتے ہیں۔ ہمارا WhatsApp نمبر آپ کو بتائیے 9045220432، ہمارا WhatsApp نمبر ہے۔ آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں کیا پیٹرن ہے۔ اس میں جو آپ کو کوشچن ملیں گے وہ میکسیمم 300 مارکس کے ہوں گے، اور اس کو کرنے کے لیے آپ کو 2.5 گھنٹہ ملے گا، اور اس میں 150 کوشچن ہوں گے جو ملٹیپل چوائس کے کوشچن ہوں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ آپ دیکھ سکتے ہیں نیگیٹو مارکنگ جو ہے اس میں رکھی گئی ہے، اور کتنی رکھی گئی ہے 1/3 کی نیگیٹو مارکنگ جو ہے وہ اس میں کی گئی ہے۔ وہیں اگر ہم بات کریں پوائنٹ نمبر 5 کی، تو آپ دیکھ سکتے ہیں پیپر شیل انکلوڈ فالوئنگ سبجیکٹ، نالج آف سینئر اینڈ سیکنڈری اسکول، جیسے میں نے آپ کو اوپر بتایا، نالج آف گریجویشن جو اس کا حصہ 2 تھا، ٹیچنگ میتھڈ آف ریلیونٹ سبجیکٹ جو لاسٹ والا حصہ تھا جس میں ہم لوگوں نے تدریس کے تعلق سے بات کی۔ تو یہ ساری چیزیں تھیں آپ کو جو آج کی ویڈیو میں بتانی تھی۔ امید ہے میں آپ کو جلد ہی جو اس کا پہلا پیپر اور
RPSC کے جو PGT ہے یعنی کہ گریڈ فرسٹ کا جو سلیبس ہے اس کے پہ میں آپ کو جلد سے جلد ایک ویڈیو پرووائڈ کرا دوں گا تاکہ آپ لوگ جو ہے وہ اپنی محنت میں لگ جائیں۔ سب سے پہلے کام آپ کو اپنا فارم بھرنا ہے، کیونکہ فارم بھرنے میں تھوڑی دقت آ رہی ہے بچوں کو، تو آپ لوگ جو ہیں وہ آرام سے فارم بھریے، OTR کیجیے گا، کیونکہ OTR ہی سے ہی آپ اس کا فارم بھر سکتے ہیں۔ باقی کوئی بچہ ہمارے یہاں بیچ سے جڑنا چاہتا ہے تو جڑ سکتا ہے، نمبر آپ کو معلوم ہی ہوگا 9045220432۔ تو ملتے ہیں آپ لوگوں سے جلدی نیکسٹ ویڈیو میں، شکریہ۔